अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे मिजाज हैं आपके? ठीक है। मैं जीएस अंजुम और आप देख रहे हैं पीपल एंड पॉलिटिक्स के चैनल। जनाब, बहुत गरम गरम ख़बरें हैं और बहुत बेहतरीन आप देख रहे हैं पूरे पाकिस्तान के अंदर एक और पूरी जो वर्ल्ड के अंदर जहाँ जहाँ पाकिस्तानी आबाद हैं, एक जोश व खरोश का जुनून है। एक दोनों धड़ों के दरमियान जो हमारा आज का गुफ्तगू का मौजू है, मोस्टली मैं पहले वो इंट्रो दे दूं आपको कि आज हम बात करने जा रहे हैं जनाब एक बहुत ही हॉट मौजू, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, और वो है पंजाब असम्बली का जो इंतखाब हुआ है, जिसमें वज़ारत आला के लिए मोहतरम हमज़ा शहबाज साहब की सिलेक्शन हुई है और मोहतरम परवेज़ इलाही साहब जो हैं उनको इवन कि उनके पास नंबर ज़्यादा थे, लेकिन उनकी 10 वोट्स की रिजेक्शन की वजह से वो वज़ारत आला की जो उम्मीदवार है, जो कैंडिडेटशिप है, उससे वो आउट हो गए, उनकी दौड़ से वो बाहर हो गए। तो अब पंजाब पाकिस्तान की वज़ारत आला के लिए जो ये एक इतना बड़ा एक स्टेज लगा और उसके लिए जो ये सारी वोटिंग का प्रोसेस हुआ, उसमें जनाब वज़ीर आला पंजाब मोहतरम हमज़ा शहबाज शरीफ साहब सिलेक्ट हो गए और वो सारी कार्रवाई आप लोगों ने टीवी पे मोस्टली देखी होगी। आज 23 जुलाई है और आज के दिन हफ्ते के दिन ये सेकंड डे है, लास्ट डे ये सारी वोटिंग का प्रोसेस हुआ था। और इस सारे अमल के अंदर जो एक सबसे बड़ी बात है जिस पे हमने ये बात करनी है आज के दिन, वो ये है कि पंजाब की वज़ारत आला मोहतरम हमज़ा शहबाज शरीफ साहब को मिलने के असबाब क्या हैं, इसके पीछे कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो काम कर रहे हैं, और उन फैक्टर्स की बेस पे वज़ारत आला जो है पंजाब हमज़ा शहबाज शरीफ साहब के सुपुर्द हुई। तो आज इस वीडियो के अंदर हम लोग इन फैक्टर्स को डिस्कस करेंगे। सबसे पहली बात जो मैं बताना चाह रहा हूँ वो ये है कि जो मोस्टली आप लोग जानते हैं कि फैक्टर्स में से सबसे बड़ी बात वो ये थी कि पंजाब असम्बली के अंदर जो नंबर हैं उनको अगर हम देखते हैं कि वो दोनों पार्टीज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी पीटीआई और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून यानी पीएमएलएन जो है, उनके नंबर्स आलमोस्ट इक्वल थे, बस थोड़ा सा फ़र्क था। तो वो कौफ लीग जो कि पीटीआई की इत्तेहादी है, उनके 10 वोट्स ने एक डिफरेंस पैदा करना था और वो डिफरेंस जो है वो एक्चुअली काम कर गया। उसके पीछे दो मेजर रीज़न्स थी। एक तो लास्ट जो सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग इन्होंने ली थी, पीटीआई ने ही दरख्वास्त दी थी उसके ऊपर भी, और वो जो इनका केस चला था 10 अप्रैल वाला, उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग थी जिसके तहत बताया ये जा रहा था कि जी जो मुनहरिफ अरकान हैं उनका वोट काउंट नहीं होगा। और उसका सहारा लेकर डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली जनाब मोहतरम दोस्त मोहम्मद मज़ारी साहब ने आज जो काम किया है, एक तो वो मेन फैक्टर था, और दूसरा जो सबसे बड़ी बात ये है और जिसके लिए मतलब एक अपलॉड है, मतलब अपलाज है स्पेशली मिस्टर ज़रदारी, साबिक़ सदर पाकिस्तान जनाब मोहतरम आसिफ अली ज़रदारी साहब ने जो काम किया है, आई रियली अप्रिशिएट दैट। और यही सियासत है। अगर देखा जाए कि सियासत क्या है, एक्चुअली पॉलिटिक्स है क्या, तो यही सियासत जो हमें ज़रदारी साहब के इस करैक्टर के अंदर नज़र आती है, जो उन्होंने ये मूव की है, एक मतलब 6 to 8 आवर्स की जो इनकी एक लॉन्ग सेशन था चौधरी शुजात हुसैन साहब के साथ, जो कि पीएमएलक्यू के प्रेसिडेंट हैं, और उनके साथ इतनी लॉन्ग सिटिंग के बाद जो उन्होंने एक रिज़ल्ट वहाँ से लिया, मोहतरम ज़रदारी साहब ने जो काविश की और दोनों रहनुमाओं ने जो एक पॉइंट पे आए, वो यही था कि इमरान खान साहब की क़यादत को हम किसी भी सूरत एक्सेप्ट नहीं करेंगे, और इमरान खान साहब के लाए हुए जो भी लोग हैं वज़ारत आला के लिए हैं या किसी भी फर्दर उसके लिए हैं, तो उनको हम सपोर्ट नहीं कर सकते। चौधरी शुजात साहब का उसके पीछे जो मेन नोशन, जो पीछे उनका एक मेन वो था, जो पॉइंट ऑफ व्यू था, वो ये सामने आया है। उनका फरमाना ये था कि जी जो लोग इदारों के ख़िलाफ़ बात करते हैं हम उनको सपोर्ट नहीं कर सकते, और उनकी मुराद डेफिनेटली इमरान खान साहब थे और उनकी पार्टी, क्योंकि उन्होंने पिछले दिनों पाकिस्तान की जो एग्जेक्टिव्स हैं, जो एस्टेब्लिशमेंट है, उनके ख़िलाफ़ बहुत हर्जा सराई की है, यू नो बेटर, और उसमें काफ़ी हदें उन्होंने पार की हैं, और पाकिस्तान की आवाम मोस्टली जो एक मेजर नंबर है वो इन चीज़ों को लाइक नहीं करता। तो उसकी बेस पे चौधरी शुजात साहब ने उसकी तर्जमानी करते हुए इस पॉइंट को सहारा लिया और कहा कि ज़रदारी साहब के साथ उस सिटिंग में यही तय हुआ कि जी हम जो लोग इदारों के ख़िलाफ़ बात करते हैं, जो पाकिस्तान की साख को ख़राब करने की कोशिश कर रहे हैं, और उन लोगों को हम सपोर्ट नहीं करेंगे, उसमें भले उनका अपना भाई क्यों ना हो वज़ारत आला के लिए उम्मीदवार। तो ये उन्होंने एक बहुत बोल्ड स्टेप लिया चौधरी शुजात साहब ने। उनको डेफिनेटली फैमिली से भी मुखालफत का सामना करना पड़ा, और डेफिनेटली जो पीटीआई के बाकी लोग हैं उनकी तरफ से भी, लेकिन उनका एक अपना स्टांस है, उस पर उन्होंने बहुत ज़बरदस्त तरीके से स्टैंड लिया है।
اور اس کے رزلٹ میں پھر آپ نے دیکھا کہ پنجاب میں جو وزارت اعلیٰ شپ ہے وہ چیف منسٹر حمزہ شہباز شریف صاحب نے آج حلف بھی اٹھا لیا ہے. پنجاب کی وزارت اعلیٰ اس وقت حمزہ شہباز شریف صاحب کے ساتھ پاس ہے, انہوں نے حلف اٹھا لیا ہے اور اس وقت وہ فل فلیج وزیر اعلیٰ ہیں اس کے. اچھا, تو ہم بات کر رہے تھے کہ وہ وزارت اعلیٰ کا انہوں نے حلف اٹھا لیا ہے محترم حمزہ شہباز شریف صاحب نے. اور اس کے ساتھ جو فیکٹرز جس پہ ہم نے بات کرنا تھی, فیکٹرز بیہائنڈ دا سین کیا ہیں, ان میں ایک تو چودھری شجاعت صاحب کی یہ موو تھی کہ انہوں نے کہا کہ جی ہم جو لوگ اداروں کے خلاف بات کرتے ہیں ان کو ہم سپورٹ نہیں کر سکتے. نمبر 1 تھنگ یہ تھی. نمبر 2 یہ تھی کہ زرداری صاحب کی جو ایک پولیٹیکل موو ہے, جو ان کا ایک سٹانس ہے, جو ایک انہوں نے اسپیشلی اس کے اوپر جو محنت کی ہے, اور پی ایم ایل این کے ساتھ جو ان کا وعدہ تھا کہ جی ہم پنجاب میں آپ کی حکومت بنانے میں آپ کی سپورٹ کریں گے, وہ انہوں نے وفا کیا ہے. اور زرداری صاحب کی جو ایک تدبرانہ ایک خیال تھا, جو ان کی سیاست ہمیں اس وقت نظر آئی ہے, نو ڈاؤٹ وہ ایک یونیورسل جو ایک بن گیا ہے, ایک جملہ بن گیا ہے کہ ایک زرداری سب پہ بھاری. تو وہ انہوں نے اس چیز کو ثابت کر دیا ہے کہ ایک زرداری واقعی سب پہ بھاری ہے. اور انہی کی کاوشوں سے جو ہے یہ اتنا بڑا ایک سٹیپ ہوا اور ایک موو ہوئی. اور نو ڈاؤٹ اس ساری جو اتنی بڑی گین تھی پی ایم ایل این کے لیے, اس کے اندر زرداری صاحب کا ایک بہت بڑا رول رہا ہے. اور نمبر 3 یہ ہے کہ اس کے جو ساتھ ساتھ کچھ ان سین ہینڈز تھے جو کہ ہمیں سامنے نظر نہیں آئے, لیکن پس پردہ ان کا بھی ایک بہت بڑا کردار ہے. اس میں آپ کے ایگزیکٹوز ہیں جو پنجاب کے اندر کام کر رہے ہیں اور فیڈرل میں بھی کام کر رہے ہیں اور مرکز میں یعنی کام کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ اسٹیبلشمنٹ ڈیفینیٹلی اپنے کسی نہ کسی روپ میں وہ ان چیزوں میں انوالو ہوتی ہے. یو نو اٹ بیٹر کہ پولیٹکس کے اندر اسٹیبلشمنٹ کا کردار ہم کسی بھی صورت میں وہ مائنس نہیں کر سکتے, یا ایگزیکٹوز کا کردار جو مائنس نہیں کر سکتے. تو عمران خان صاحب کو اس کے لیے ایک اسپیشلی اب اس موو کے بعد ایک سبق حاصل کرنا چاہیے. وہ یہ ہے کہ خان صاحب آپ کا جو ایک جوش ہے نا کہ جی میرے پاس اتنے نمبرز ہیں اور میں کچھ بھی کر سکتا ہوں, تو اب آپ نے دیکھ لیا کہ ہر وہ چیز جو آپ چاہ رہے ہوتے ہیں وہ نہیں ہو سکتی. ضروری نہیں ہے کہ وہ ہو, بلکہ اس کے پیچھے اور بھی بہت سارے فیکٹرز ہوتے ہیں, بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جن کے ساتھ آپ کو بات کرنی چاہیے, آپ کو ڈائلاگ کی سیاست کرنی چاہیے, آپ کو مل بیٹھ کے کام چلانے والی سیاست کرنی چاہیے, آپ کو اداروں کے خلاف بات کرنے سے گریز کرنا چاہیے, اور آپ کو ایگزیکٹوز کے ساتھ جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو آپ کی ریلیشن شپ ہے اس کو نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے. نو ڈاؤٹ آپ کے پاس ایک بہت بڑا نمبر ہے پاکستان کے اندر اور ورلڈ میں آپ کی ایک فیم ہوگی, لیکن جو سیاست کا ایک انداز ہے پاکستان کے اندر وہ دھونس اور دھاندلی سے پورا کام نہیں ہوتا. اس کے اندر اور بھی بہت سارے فیکٹرز ہوتے ہیں جن کو آپ کو کنسیڈر کرنا چاہیے. اور اسی کے ساتھ ساتھ محترم ایک اسپیشل جو چیز جس کا ذکر کرنا یہاں بہت ضروری ہے, وہ ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی جناب دوست محمد مزاری صاحب کا کردار, وہ اس کے اندر بہت بہت قابل ستائش ہے. اتنے بڑے پریشر کے باوجود ان کے ہاتھ نہیں کانپے, ان کی ٹانگیں نہیں کانپی, اور انہوں نے بہت بولڈلی یہ فیصلہ لیا ہے. اور انہوں نے چودھری شجاعت صاحب کا جو لیٹر وہاں پہ پریزنٹ کیا اور سپریم کورٹ کے ریفرنسز کے ساتھ جو انہوں نے وہاں پہ رولنگ دی, ایک بہت بولڈ فیصلہ تھا ان کا, دوست محمد مزاری صاحب کا. اتنے بڑے پریشرز کو ڈیفینیٹلی وہاں پہ کیری کرنا بھی ایک بڑی بات ہوتی ہے, اور ان کی ٹانگیں نہیں کانپی, ان کے ہاتھ نہیں کانپے یہ سارے کام کرنے کے لیے. تو ڈیفینیٹلی ایک بہت بولڈنس ان کے سامنے آئی ہے. دوست محمد مزاری صاحب ویل ڈن, زندہ باد. اور ڈپٹی اسپیکر کا جو ایک رول تھا وہ انہوں نے اسپیشلی ایک بڑے احسن طریقے سے نبھایا. اب بائسڈ ہو یا کسی طرف جھکاؤ یا مطلب وہ ایک الگ چیز ہے, لیکن ایز اے پرسنالٹی اگر ہم ان کو دیکھتے ہیں تو اس چیز کے اندر انہوں نے بہت زبردست کام کیا ہے. اب وٹ نیکسٹ, اس کے بعد اب کیا ہونے والا ہے؟ اب پرویز اپنا حمزہ شہباز شریف صاحب نے حلف اٹھا لیا ہے, اب وہ لیگل وزیر اعلیٰ بن گئے ہیں پنجاب اسمبلی کے. پی ٹی آئی نے اپنی کور کمیٹی سے ڈسکشن کے بعد اپنا جو ہے وہ فیصلہ سپریم کورٹ میں ڈال دیا ہے, وہاں پہ ریٹ ڈال دی ہے. اور اب یہ معاملہ چونکہ سب جوڈس ہے, سپریم کورٹ کے اندر اس پہ بات چل رہی ہے, تو پریزنٹلی ہم اس کو مزید کھولنے سے تو پرہیز کریں گے. اتنا ضرور ہے کہ ہمیں انتظار کرنا چاہیے کہ سپریم کورٹ اس پہ کیا فیصلہ دیتی ہے, اور پھر اس کے ڈیسیژن کے بعد ہی حمزہ شہباز شریف کا جو وزارت اعلیٰ ہے اس پر مزید اسٹیمپ ہوگی یا اس کو مائنس کر دیا جاتا ہے. واٹس ایور دیٹ از, یہ سپریم کورٹ کے اندر ابھی ڈیسیژن ہونا ہے. بظاہراً تو انہوں نے حلف اٹھا لیا ہے, لیکن ابھی اس کے کچھ پہلو باقی ہیں ان کی وزارت اعلیٰ کو اسٹیمپ کرنے کے لیے. تو میں بہت شکر گزار ہوں آپ کی قیمتی وقت کا. آپ نے ویڈیو یہاں تک دیکھی,
اور تھینک یو ویری مچ فار پریشیس ٹائم. آپ اسی طرح ہمارا یہ چینل پیپل اینڈ پالیٹکس کو یاد رکھیں, اپنا خیال کریں, اس چینل کا خیال کریں, اور انشاءاللہ سی یو ان نیکسٹ ویڈیو. تھینک یو ویری مچ پلیز.